السلام علیکم میرے پیارے ناظرین، میں ہوں حافظ حکیم شبیر احمد۔ میرے پیارے ناظرین، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ یہ جو نئی ویڈیو ہے یہ بھی سردیوں کے ریلیٹڈ ہے۔ سردیوں میں جو امراض ہوتے ہیں تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ان تمام امراض کا آپ گھر پر بیٹھ کر علاج کر سکیں، مزید کسی ایسی ڈاکٹر یا حکیم کے پاس نہ جائیں جس سے آپ کا مرض بگڑے۔ تو بہت ہی سادہ سی میں آپ کو نسخے بتانا چاہتا ہوں کہ جس سے آپ گھر پر ہی بیٹھ کر اس کا علاج بآسانی کر سکتے ہیں اور وہ چیزیں بازار سے بھی آسانی سے مل جاتی ہیں۔ تو آج کا جو ٹاپک میں آپ سے ڈسکس کرنے والا ہوں وہ ہے نزلہ اور زکام، اور نزلہ زکام کی وجہ سے جو خون آتا ہے۔ اکثر اوقات اتنا زکام بگڑ جاتا ہے کہ بعض حضرات جو ہے وہ ڈاکٹروں کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ ان کو خشک ٹیکے لگا کر یا ایسی ہیوی اینٹی بایوٹک میڈیسن دے دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کے جو سینے کے اوپر جو ہے وہ بھاری پن آ جاتا ہے، نزلہ زکام جو ہے وہ بہت زیادہ جم جاتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ جب کھانسی کرتا ہے یا بلغم آتی ہے تو خون آتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہو جاتی ہے کہ زیادہ ہیوی دوائی کھانے کی وجہ سے خون جو ہے وہ پھیپھڑے زخمی ہو جاتے ہیں تو وہ خون آتا ہے۔ کبھی کبھی کھانسی کرنے سے یا زکام کی کیفیت زیادہ گاڑھی ہونے کی وجہ سے ناک کی طرف سے بھی خون آتا ہے۔ تو اس میں بہت سی ایسی کنڈیشن ہو جاتی ہیں، مریض کا جو ہے وہ اس کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ ہلکا ہلکا بخار رہتا ہے، قبض ہو جاتی ہے، گیس بن جاتی ہے، اور اس کے علاوہ جسمانی تھکاوٹ، دردیں ہوتی ہیں، اعصابی کمزوری مریض زیادہ فیل کرتا ہے، اور اس کے مزاج میں اور اس کے معدہ میں تیزابیت اور ترشی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ جب تیزابیت اور ترشی زیادہ ہوگی تو کیونکہ ایسا مریض یا تو وہ ترش چیزیں زیادہ استعمال کرتا ہے یا زیادہ سردی کی بچت کرنے کی وجہ ہے کہ مجھے سردی نہ لگے زیادہ گرم چیزیں کھاتا ہے، اس وجہ سے یہ معاملہ ہو جاتا ہے۔ تو آب و ہوا میں اپنے آپ کو تھوڑا سا وہ کیئر نہ کرنے کی وجہ سے جب وہ صبح بائک کے اوپر جاتا ہے، موٹر سائیکل کے اوپر بازار کی طرف جاتا ہے تو ناک کے اوپر کپڑا نہیں رکھتے تو یہ ہو جاتا ہے کہ وہ ڈسٹ آتی ہے، اور وہ ڈسٹ کی وجہ سے بھی یہ معاملہ ہو جاتا ہے۔ تو رات کو کھانسی ایسے مریض کو زیادہ ہوتی ہے، جب وہ لیٹتا ہے تو رات کو جب کھانسی کا دورہ پڑتا ہے تو اس میں بھی کھانسی میں خون کا آتا ہے، اور زکام جو ہے وہ گاڑھا ہونے کی وجہ سے، بلغم جو ہے وہ بہت زیادہ گاڑھی ہونے کی وجہ سے وہ اس کے ساتھ خون آتا ہے، گلے میں سوزش ہو جاتی ہے، سر میں درد رہتی ہے، اعصابی کمزوری ہونے کی وجہ سے مریض جو ہے بہت زیادہ کمزوری فیل کرتا ہے۔ تو بہت سے مریض ہیں ان کو جو ہے دائیں بائیں مشورہ دینے والے ہوتے ہیں، کوئی کہتا ہے جی یہ آپ یہ کہوا پئیں، یہ کریں وہ کریں، اور یہاں تک کچھ تو یہ کرتے ہیں کہ آپ سگریٹ جو ہے وہ چرس والا پئیں، کچھ کہہ دیتے جی آپ جو ہے وہ شراب کے تو جو ہے وہ گھونٹ لگا لیں۔ استغفر اللہ، یہ ان حرام چیزوں میں شفا نہیں ہے۔ تو میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو نباتات بنائی ہے اس میں آپ کے لیے شفا ہے۔ تو میں آپ سے جو نسخہ وہ شیئر کرنے لگا ہوں، یہ بہت ہی ایزی گھر میں بنانے والا نسخہ ہے، تو آپ اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں پیارے ناظرین، آپ نے یہ بنانا ہے ملٹھی، سونف، ہلدی، سفید زیرہ، گوند ککر اور کوزہ مصری۔ یہ آپ نے ساری چیزیں 2-2 تولہ لے کر، تو کوزہ مصری 10 تولہ لینی ہے آپ نے، تو گھر میں اس کا سبوت بنا لیں، پاؤڈر بنا لیں، تو آدھا چمچ صبح، دوپہر، رات کو یہ آپ کھائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کے پھیپھڑے ڈیمیج ہوئے ہیں، جو آپ کو خون آ رہا ہے یا دماغ سے یا ناک کے ذریعے یا گلے کے ذریعے سے آپ کو خون آ رہا ہے یا گلے میں سوزش ہے، وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد آپ نے مریض کو گلقند بھی کھانے کو دیں، آدھا چمچ وہ مریض کھا سکتا ہے۔ گاجر کا حلوہ لازمی ایسے مریض کو دیں، جب بھی وہ کھانا کھائے تو اس کو کھانے کے بعد 2 یا 3 ڈلیاں گاجر کا مربع کھانے کو لازمی دیں۔ تو ایسا مریض اگر چائے مانگے تو چائے میں آپ اس کو سونف ضرور ڈال کر دیں، سونف زیادہ فائدہ دے گی اس کو، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی کھانسی بھی ٹھیک ہوگی اور اس کی بخار کی کیفیت بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اور ایسے مریض کو آپ جو آج کل سردیوں میں سبزیاں چل رہی ہیں وہ ساری دیں۔ مثال کے طور پہ ایسے مریض کو مونگرے، آج کل مونگروں کا موسم ہے، وہ لازمی دیں، مونگرے فائدہ دیں گے اس کو۔ اور اس کے علاوہ مریض کو آپ گوشت ضرور دیں۔ گوشت اگر آپ نے دینا ہے تو وہ سبزی والا دیں، بڑا گوشت سے آپ نے پرہیز کرانا ہے، بڑا گوشت آپ اس کو بالکل نہ دیں۔ اگر مچھلی بھی بنائی ہے تو وہ بھی شوربے والی ہو یا سبزی والی ہو۔ اور اس کے علاوہ مریض کو آپ نے یہ کرنا ہے کہ گاجر آپ دیں، گاجر آج کل بہت زیادہ ہے، شلجم ہے، کھیرا ہے، مولی ہے، یہ لازمی ہے ایسے مریض کو دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ میرا بہت ہی آزمودہ نسخہ ہے، میں نے بہت سے مریضوں کو یہ دیا ہے اور آج کل یہ میں استعمال بھی کروا رہا ہوں۔
تو اس کے علاوہ پیارے ناظرین بات یہ ہے کہ جن دوست احباب نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو ان کو ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور میری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے دوستوں سے ضرور شیئر کریں۔ بہت ہی آزمودہ، بہت ہی تجربے کے بعد نسخہ یہ میں آپ سے شیئر کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو شفا ضرور ہوگی، ڈاکٹروں کی موکی دوائیوں سے بچ جائیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے دعائیں دیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ لاسٹ میں میرا نمبر نوٹ کر لیں، اگر آپ نے کوئی بھی چیز مجھ سے منگوانی ہو یا مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو میرا دواخانہ حافظ آباد میں ہے، تو میرا نمبر نوٹ کر لیں 0343 416 7476۔ اللہ حافظ پیارے ناظرین۔